بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں محمد ضیاء الحق اور آپ دیکھ رہے ہیں ایف ایس میڈیا نیٹورک۔ خبر شامل کرتے ہیں نیلم سے۔ انڈین بارڈر ٹائٹ وال سیکٹر نیلم ویلی کے سامنے 6 گھرانوں کے لیے ٹرانسفارم لگا ہوا ہے، جبکہ اپر ککڑواڑہ میں 300 گھرانوں کے لیے ایک ٹرانسفارم، وہ بھی 2 فیس، جو کہ 300 گھرانوں میں بجلی پرووائڈ کرتا ہے۔ اس میں ہم چودھری محمد رشید صاحب اور سابق نامزد امیدوار لوکل کونسلر شیراز نصیر گکھڑ اور لوکل باڈیز کے جتنے چیئرمین اور ممبر ہیں، اور آج سے لے کے پچھلے 40 سال تک جتنے بھی امیدوار آئے، انہوں نے اپنے ووٹروں کو لولی پاپ ہی دکھایا۔ ان سب سے ریکویسٹ ہے کہ فل فور ایک عدد ٹرانسفارم کا بندوبست کیا جائے، اور جناب چودھری محمد رشید وزیر پی ڈی او صاحب سے پرزور اپیل کی جاتی ہے کہ ذاتی دلچسپی لے کر فل فور اس معاملے پر ایکشن لیں اور عوامی علاقہ کی پریشانی کا مداوع کریں۔ سبسکرائب کیجئے ایف ایس میڈیا نیٹ ورک اور دیکھتے رہیے تازہ ترین خبریں۔